आक़ाए नामदार फ़ख्रे दो जहां सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने कब पैदा फरमाया? क्या नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे कायनात की तख्लीक से पहले वजूद में था? क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया गया? क्या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सजदा करवाया गया? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी मिट्टी से पैदा फरमाया गया? नाज़रीन, ये वो सवालात हैं जो हमारे जहनों में अक्सर घूमते रहते हैं, लेकिन हम इनके जवाबात नहीं तलाश कर पाते। आज की वीडियो में इन्हीं सवालात के जवाबात हदीस और कुरान की रोशनी में दिए जाएंगे। कुरान और हदीस की तमाम तशरीहात और तफसीरात जानने के बाद अव्वल त आखिर हमें ये मालूम होता है कि पूरी बज़्म कौनो मकाम महबूबियत आला मकाम पर एक ज़ात और एक ही शख्सियत फाइज है, और बेशक वो नबी आखिरुज़्ज़मां ताजदार कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात है। भला उस ज़ात से भी अफजल कोई हो सकता है कि जिसके लिए अल्लाह पाक ने तमाम मखलूक़ात की तख्लीक की? इमाम अलूसी तफसीर रूहुल मआनी 51 में हदीस कुर्सी बयान फरमाते हैं, महबूब अगर आपको पैदा ना करता तो कायनात हस्तो वबूद को भी वजूद में ना लाता। आइए सबसे पहले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की तख्लीक की बात करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तख्लीक के बाब में ये बात जहन नशीन कर लें कि आइमाए अकायद के नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की तख्लीक के एतबार से पूरी कायनात पर हकीकी अव्वलियत हर किस्म के शक व शोबा और इख्तलाफ से बालातर है। तमाम आइमा इस बात के कायल हैं कि नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले तख्लीक किया गया। इमाम तिरमिज़ी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने सबसे पहले कौन सी चीज़ पैदा फरमाई? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, बेशक अल्लाह पाक ने तमाम मखलूक को पैदा करने से पहले मेरा नूर अपने नूर के फैज़ से पैदा फरमाया, फिर मेरा अनवार मशयत इलाही के मुताबिक जहाँ चाहता सैर करता। उस वक्त न लोहो था, न कलम, न जन्नत, न दोज़ख, न आसमान व ज़मीन, न सूरज चाँद सितारे, न कोई फरिश्ता, न कोई जिनो इंसान। फिर जब अल्लाह पाक ने इरादा फरमाया कि मखलूक़ात को पैदा करे तो उस नूर को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। नूर के पहले हिस्से से कलम को पैदा किया, दूसरे से लोह और तीसरे से अर्श को, जबकि चौथे हिस्से को फिर मज़ीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। पहले हिस्से अर्श उठाने वाले फरिश्ते, दूसरे से कुर्सी, तीसरे से बाकी तमाम फरिश्ते और फिर चौथे हिस्से को मज़ीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। पहले से आसमान, दूसरे से ज़मीन, तीसरे से जन्नत और चौथे से दोज़ख को तख्लीक फरमाया। नाज़रीन, हदीस कुर्सी में अल्लाह पाक ने खुद ही नूर मोहम्मदी से हर शय को तख्लीक फरमाने की वजह बयान फरमाई। अर्शादी बारी ताला है, अगर मैं मोहम्मद को पैदा ना करता तो ना आदम को पैदा करता और ना ज़मीन व आसमान को। हज़रत इमाम कस्तलानी रवायत करते हैं कि नूर मुहम्मदी को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि अनवार अंबिया पर तवज्जो करे, बस उस नूर ने सब अनवार को ढांप लिया। अल्लाह ने अनवार अंबिया से अरशाद फरमाया कि ये मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है, अगर इन पर ईमान लाओगे तो तुम्हें शर्फ़े नबूवत से सरफराज फरमाया जाएगा। इसका जिक्र कुरान पाक में अल्लाह पाक यूँ फरमाता है, यानी याद करो इस वक्त को जब अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया से ये अहद लिया कि जब मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करके माबूस करूँ तो इसके बाद
آپ کے پاس میرا پیارا رسول آ جائے تو تم اس پر ایمان لانا اور اس کی مشن کی مدد کرنا۔ امام ترمذی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کو نبوت کب عطا فرمائی گئی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت جب آدم علیہ السلام بھی روح اور جسد کے درمیان میں تھے، یعنی ان کے تن میں ابھی جان بھی نہیں آئی تھی۔ احکام ابن قطان میں حضرت امام زین العابدین سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنے والد حضرت امام حسین اور انہوں نے اپنے والد حضرت علی سے روایت نقل کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے 14,000 برس پہلے پروردگار کے ہاں ایک نور تھا۔ صحیح مسلم میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 سال قبل، جس وقت اس کے اقتدار اور سلطنت کا عرش عالم مادی میں فقط پانی پر تھا، نیچے صرف پانی تھا اور اوپر اسی کو معلوم ہے کہ کیا تھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے جو کچھ ام الکتاب یعنی لوح محفوظ میں لکھا، اس میں ایک بات یہ تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری نبی ہیں۔ اسے امام بنہانی نے انوار المحمدیہ میں نقل کیا ہے۔ واضح رہے کہ یہاں سال سے مراد ہمارے ماہ و سال نہیں، کیونکہ اس وقت تو سورج و شب و روز وجود میں نہیں آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس مدت سے حقیقت میں کتنا زمانہ مراد ہے۔ قرآن مجید میں قیامت کے ایک دن کی مدت 50,000 سال بتائی گئی ہے۔ اگر یہ اعتبار سامنے رکھا جائے تو خدا جانے عرصے کی درازی کا عالم کیا ہوگا۔ یہ روایت دوسرے طریق پر اس طرح آئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو آپ کو نام کے ساتھ ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت سے بلایا۔ آپ نے عرض کیا، باری تعالیٰ میری یہ کنیت کیسے ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنا سر اٹھاؤ۔ آپ نے اوپر دیکھا تو عرش پہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، باری تعالیٰ یہ نور کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نور ہے، یہ تیری اولاد میں سے ہوں گے، ان کا نام آسمانوں میں احمد اور زمین پر محمد ہے۔ اگر میں اسے پیدا نہ کرتا تو نہ تمہیں پیدا کرتا اور نہ زمین و آسمان کو پیدا فرماتا۔ یہ تو تھی نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق۔ اب سوال یہ ہے کہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جسد محمد میں کیسے داخل کیا گیا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک کیسے بنایا گیا؟ اس بارے میں حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ نے نبی آخر الزمان سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پیدا فرمانے کا ارادہ فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا، ایسی مٹی میرے پاس لاؤ کہ جو میرے محبوب کے جسم اطہر کی تخلیق کے لائق ہو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام 3 دفعہ زمین سے مٹی لے کے گئے، لیکن اللہ پاک نے فرمایا یہ مٹی میرے محبوب کے لائق نہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام یثرب کی زمین پر اترے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ مبارک والی جگہ سے سفید مٹی لے کے بارگاہ خداوندی میں حاضر ہوئے۔ امر خداوندی سے اس کو تسنیم کے پانی سے گوندا گیا۔ یہ تو تھی نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق۔ اب سوال یہ ہے کہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جسد محمد میں کیسے داخل کیا گیا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک کیسے بنایا گیا؟ اس بارے میں حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نہروں میں دھویا گیا، پھر اللہ پاک نے نور نبوت کو جو کہ حضرت آدم کی تخلیق سے 14,000 سال پہلے اور زمین و آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے پیدا فرمایا تھا، روزہ مبارک کی سفید مٹی میں رکھ کر اس لوح قلم، عرش و کرسی، زمین و آسمان ہر جگہ پھیرایا کہ ہر شے اللہ کے محبوب کے شرف و فضل کو پہچان لی۔ جس رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور انور حضرت آمنہ کے بطن میں داخل ہوا تو وہ جمعے کا دن تھا۔ اس رات کو دوزخ کو بند کر دیا گیا اور جنت کے دروازے کھول دیے گئے اور ٹھنڈی ہوائیں زمین پر چلا دی گئیں، اور ایک منادی نے پوری کائنات میں ندا دی، سب گواہ ہو جاؤ کہ چھپا ہوا انور اپنی والدہ کے بطن میں آ چکا ہے، جہاں اب اس کے جسد انصرہ کی تکمیل مکمل ہوگی
اور وہ لوگوں کے لیے رہبر و بشرا بن کر دنیا میں تشریف لائے گا۔ روایت ہے کہ اس دن سے قریش پر سے سخت قحط کا خاتمہ بھی ہو گیا۔ ناظرین، سورج، چاند، ستارے، زمین و آسمان، یہاں تک کہ پوری کائنات نور نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا ہے، اور ربیع الاول اہل محبت کا مہینہ ہے۔ اللہ پاک ہمیں اس مہینے کے فیض و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔